اگر کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے اسے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے، درود ان پہ بھیجو سلام ان پہ بھیجو، خدا کی قسم یہ خدا چاہتا ہے۔ زبان پر محمد کا نام آ گیا ہے، صلی اللہ نبینا کرم واجب چراغا ہوا بزم ہستی میں خالد، چراغا ہوا بزم ہستی میں خالد، نگاہوں میں حسن کرم واجب لائے بابا گیا ہے، زباں پر محمد کا زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے، صلی اللہ نبینا کرم واجب لائے۔